تو کیا پوچھنا. دیکھیں حضرت علامہ سہیل سعدی صاحب کی تشریف رکھتے فی البتی شاعر ہیں شاعر بیٹھے بیٹھے انہوں نے دو شعر فرمایا کہ اسے بھی پڑھ لیں. کیا بات ہے, سماعت کر لیں. بچے کی پیشگی کر لیں. سبحان اللہ. جب اپنے پیر سے مرید ہوتا ہے نا, جب کوئی اپنے پیر سے جب کوئی مرید ہوتا ہے اور پیر بنا لیتا ہے تو وہ پیر جو ہے نا آپ کو غوث اعظم سے ملا دیتا ہے. سنتے ہیں نا, میں نے اپنا ہاتھ غوث پاک کے ہاتھ میں دیا. اب شعر دیکھیں. غوث اعظم سے ہم سب کو مل پا دیا آپ نے شاہ, غوث اعظم سے ہم سب کو مل پا دیا آپ نے میرے گلزار ملت شاہ. روز محشر ہمیں شاہ کونین سے, روز محشر ہمیں شاہ کونین سے آپ جنت دلائے. محشر ہمیں شاہ کونین سے, روز محشر ہمیں شاہ کونین سے آپ جنت دلائے. تو کیا پوچھنا, روز محشر ہمیں شاہ کونین سے آپ جنت دلائے. تو کیا پوچھنا, آپ جنت دلائے. بچل کے کہتے ہیں سبحان اللہ. خلد میں جب ہو ہم سب کے اختر رضا, خلد میں جب ہو ہم سب کے اختر رضا اور ہو سامنے شاہ احمد رضا, گلزار ہو اور سنائے وسیع نعت آقا چھمائے. تو کیا پوچھنا, گلزار ہو اور سنائے وسیع نعت آقا. درود و فاتحہ نعرہ نیاز کرتے ہیں جی, اور سنائے وسیع اور گلزار ہو اور سنائے.